چاہے آپ بے شک مذاق سمجھیں, لیکن اس وقت ہمارے اندر جانے کی بالکل ہمت نہیں ہو رہی. صحیح ہے, لگتا ہے کہ جن مر آ گیا. آج کا ولاگ آپ لوگوں کے لیے جیسا بھی ثابت ہو, مگر میرے لیے یہ بہت خوفناک ثابت ہوا. آج بہروپیا نے اپنا سفر لاہور کے ایک مشہور بھوت بنگلے کی طرف کیا. بھائی اور بہنوں, باپ کے بھائی کی آواز ہے, ہوں میں پاکستانی, الگ میرا انداز ہے, لیڈر ہمارے عمران بھٹو شہباز ہیں, چھیڑنا ہمیں کرتے تھوڑا لحاظ ہے. کیا یہ مذاق ہے؟ آملیٹ میں ڈلا پیاز ہے, مٹھی میں بندے ناز ہے, گلی میں پڑا کچرا کچے سے آتی باس ہے, ابھی بھی دل میں آس ہے, پیاس ہے, اس ملک کو کرنا صاف. یہ بہروپیا آج ایک اور شکل اور ایک اور جگہ پہ آ پہنچا ہے, پر اس کو بالکل پتا نہ تھا کہ یہ جگہ اس کو دن میں تارے دکھانے والی ہے. ایک بات سمجھ نہیں آ رہی, یہاں تو ہر طرف شیشے ہی شیشے ہیں, جو آپ کا بھائی تو اس میں لکڑ پکڑ لکھا ہے. بہروپیا تو 2 فٹ کا ہو گیا, بہروپیا کو اپنی ٹانگیں ہی نہیں مل رہی. واہ, بہروپیا الٹا ہی ہو گیا ہے. 3 بہروپیا, بھائی کیوٹ بوائے ان دا ہاؤس. یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ لکھا ہے کہ اس دروازے کے پیچھے دنیا کا سب سے خطرناک جانور ہے. صحیح, مجھے تو بہت ڈر لگ رہا ہے. دیکھ لیتے ہیں اس میں کیا ہے. صحیح, یہ تو ہمارے ساتھ مذاق ہو گیا. صحیح, اندر تو بہروپیا ہی نظر آ رہا ہے. صحیح, کچھ قدم آگے بڑھ کے بہروپیا نے وہ دیکھا جو وہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا. ہمارے پیچھے تو یہاں پہ بھوت بنگلہ ہے. سائیں سائیں, ہم کو تو بہت ڈر لگ رہا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پہ کسی طرح ہم پہنچ جائیں. ہم تو جا رہے ہیں اندر. بھائی سائیں, ہم کو تو ڈر لگ رہا ہے کہ پتہ نہیں اندر اس طرح کے کتنے جن ہو. سائیں, ہم تو آیت الکرسی کے ورد پڑھ رہے ہیں. سائیں, ہم کو اکیلے جاتے ہوئے بہت ڈر لگ رہا ہے. سائیں, ہم کو تو اس آیت الکرسی بھی بھول گئی. ہمت دکھا کر بہروپیا اندر کی اور جا پڑا. اندر جاتے ہی اس نے دیکھا, بابا سائی ڈائنوسور. بابا یہاں تو ڈانچا ہے. بابا سائی, یہاں تو کچھ نظر نہیں آ رہا. بابا کچھ روشنی کی کرن نظر آ رہی ہے مجھے, ہمیں تو کچھ نظر نہیں آ رہا. بابا سائی, بابا بابا سائی, سائی آپ آوازیں سن لیں. سائی, ایک بندہ ہمارے پاس کھانے کو آ گیا. سائی سائی, ہم نے آپ کو کیا کہا ہے؟ سائی, جو ہم ہمیں بول رہے ہو. سائی ادھر دیکھو. سائی, تو بڑا سا ڈریکولا, ڈریکولا ہم کو دیکھ رہا ہے. سائی سائی, ہم کدھر گئے؟ صحیح, آپ کہاں پہ ہیں؟ صحیح, بے روپیا کی جان نکالی. صحیح, آپ صحیح, اندر تو بہت ڈر تھا. صحیح, ہمارا ڈریکولا نے ہاتھ پکڑ کے بولا کہ بیبی ڈونٹ وری. اگر آپ کو موشن لگے ہیں تو اسے غسل خانے میں آئے. سائیں, بہروپیا بہت ہی لو فیل کر رہے. سائیں, پک می اپ. بہروپیا نے اپنی شبوں کو نہر کے کنارے یاد کیا. ایک بات تو ماننی پڑے گی کہ لاہور میں نہری نظام بہت اچھا ہے. یہ چیز باقی صوبوں والوں کو بھی سوچنی چاہیے, خاص طور پہ ہمارے سندھ میں. آج کی اچھی بات یہ ہے کہ ہر انسان بہت سی چیزیں چاہتا ہے پانا, ہر چیز کو حاصل کرنا چاہتا ہے, لیکن میری بات ایک یاد رکھو, جو چیز تمہارے نصیب میں وہ تمہیں مل کے رہے گی. اور اگر تمہیں تمہارے اپنے اوپر ہی بھروسہ نہیں ہے تو قسمت کو تمہارے اوپر کیسے بھروسہ ہوگا؟ اپنے اوپر اعتبار تو کر کے دیکھو.